دنیا میں سب سے زیادہ دولت اس کے پاس ہے جس کی ماں زندہ ہے، یہ ہے عظمت ماں۔ میری مادر میری مادر کی دعا ڈھانچی بن جاتی ہے، جب گردش دوراں کبھی ٹکراتی ہے۔ رب نے یہ آمد حیدر پر دکھایا اعجاز، رب نے یہ آمد حیدر پر دکھایا اعجاز، ماں کے رستے سے ماں کے رستے سے تو دیوار بھی ہٹ جاتی ہے۔ یہ ہے عظمت ماں، مشکل میں جب نظر آتی ہے اولاد اسے مشکل میں، اپنے غم بھول اپنے غم بھول کے چہرے پر خوشی لاتی ہے۔ مجھ سے جب گردش دوراں کبھی ٹکراتی ہے، مجھ سے جب گردش دوراں کبھی ٹکراتی ہے۔ بخش دی رب نے ہر ایک ماں کو فضیلت کن کی، بخش دی رب نے ہر ایک ماں کو فضیلت کن کی، جو یہ کہہ دیتی جو یہ کہہ دیتی ہے وہ بات اثر پاتی ہے۔ جس کی نہیں ماں موجود، پوچھئے اس کے اب جس کی نہیں ماں موجود، ہر خوشی غم میں ہر خوشی غم میں وہ کتنا اسے یاد آتی ہے۔ یاد بہت آتی ہے، یاد بہت آتی ہے، یاد بہت آتی ہے، یاد بہت آتی ہے۔ گھر میں آ جاتی ہے بیٹی یا بہن کی صورت، گھر میں آ جاتی ہے بیٹی یا بہن کی صورت، موت کے بعد موت کے بعد بھی ماں دور کہاں جاتی ہے۔ یاد بہت آتی ہے، یاد بہت آتی ہے، یاد بہت آتی ہے، یاد بہت آتی ہے۔ چھوڑ کر جس کو چلی جاتی ہے ماں بچپن میں، چھوڑ کر جس کو چلی جاتی ہے ماں بچپن میں، ماں کی شفقت کو ماں کی شفقت کو وہ اولاد ترس جاتی ہے۔ یاد بہت آتی ہے، یاد بہت آتی ہے، یاد بہت آتی ہے، یاد بہت آتی ہے۔ جب نظر آئے اسے لاش جبا بیٹے کی، جب نظر آئے اسے لاش جبا بیٹے کی، موت سے پہلے ہی بے مات وہ مر جاتی ہے۔ مجھ سے جب گردش دوراں کبھی ٹکراتی ہے، مجھ
سے جب گئے دش دوراں کبھی ٹکراتی ہے۔ صبح ہونا ہے میرے بھائی پکربا بچوں، صبح ہونا ہے میرے بھائی پکربا بچوں، رات بھر آن محمد کو یہ سمجھاتی ہے۔ کہو ارمان وہ بیٹا نہ رہے، جس کی شادی کہو ارمان وہ بیٹا نہ رہے، زندہ رہتے ہوئے زندہ رہتے ہوئے وہ ماں کا جی پاتی ہے۔ جب گئے دش دوراں کبھی ٹکراتی ہے، ہر گھڑی ساتھ قریب ہوتا ہے ماں کا سایہ، ہر گھڑی ساتھ قریب ہوتا ہے ماں کا سایہ، اپنی اولاد اپنی اولاد سے ماں دور کہاں جاتی ہے۔ یہ ہے عظمت۔